मोहतरम नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम। हज़रत इब्राहीम बिन अदम रज़ी अल्लाह तआला अन्हो बलख के सुल्तान और अज़ीमुल मर्तबत हुक्मरान थे। एक मर्तबा आप में ख्वाब थे कि छत पर किसी के चलने की आवाज़ आई। आपने आवाज़ देकर पूछा कि छत पर कौन है, तो जवाब मिला कि मैं आपका एक शनासा हूँ, ऊँट की तलाश में छत पर आया हूँ। आपने फरमाया कि यहाँ छत पर ऊँट किस तरह मिल सकता है। उधर से जवाब आया, आपको ताज व तख्त में खुदा किस तरह मिल जाएगा। ये सुनकर आप हैबत ज़दा हो गए और दूसरे दिन जिस वक्त दरबार लगा हुआ था, एक बहुत ही ज़ी हशम शख्स दरबार में आया। हाज़रीन पर कुछ ऐसा रौब तारी हुआ कि किसी में कुछ पूछने की सकत बाकी न रही, और वो शख्स तेज़ी के साथ तख्त शाही के करीब पहुंचकर चारों तरफ देखने लगा। और जब इब्राहीम बिन अदम ने सवाल किया कि तुम कौन हो और किसकी तलाश में आए हो, तो उसने कहा, मैं क़याम करने की नीयत से आया था, लेकिन ये तो कोई सराय मालूम होती है, इसलिए यहाँ क़याम मुमकिन नहीं। आपने फरमाया कि ये सराय नहीं है बल्कि शाही महल है। तो उस शख्स ने सवाल किया कि आपसे कबल यहाँ कौन आबाद था। आपने फरमाया कि मेरा बाप दादा। उसने पूछा, उनसे पहले यहाँ पे कौन आबाद था। तो फरमाया, उनके बाप दादा। फिर उससे पहले यहाँ कौन आबाद था। कहा, उनके बाप दादा। इस तरह कई पुश्तों के सवाल पूछने के बाद उसने कहा कि आपके बाद यहाँ कौन आबाद होगा। तो आपने फरमाया कि मेरी औलाद। उसने कहा, ज़रा तसव्वुर कीजिए कि जिस जगह इतने लोग आकर चले गए और किसी को यहाँ मुस्तकिल रहना नसीब ना हुआ, वो जगह अगर सराय नहीं तो और क्या है। ये कहकर वो अचानक गायब हो गया। हज़रत इब्राहीम बिन अदम रहमतुल्लाह अलैह चूँकि रात के वाक़े से भी मुज़तरब थे, इस वाक़े ने उनको और भी बेचैन कर दिया। आप उसकी जुस्तजू में निकल खड़े हुए और एक जगह जब उनसे मुलाकात हुई तो आपने उनका नाम दरियाफ़्त किया। उस बुज़ुर्ग ने फरमाया कि मुझे खिज़र कहते हैं। इसी इज़्तिराब में आप लश्कर समेत शिकार के लिए रवाना हुए। आप लश्कर से बिछड़ गए। जब तन्हा रह गए तो गैब से आवाज़ आई कि ए इब्राहीम, मौत से कबल बेदार हो जाओ। और ये आवाज़ मुसलसल आती रही। आपकी कल्बी कैफियत पहले भी दगर गूँ थी, अब मज़ीद हो गई। फिर अचानक सामने एक हरन नज़र आया। जब आपने उसका शिकार करना चाहा तो वो भी बोल पड़ा कि आप मेरा क्या शिकार करेंगे हजूर, आप तो ख़ुद शिकार होने वाले हैं। क्या आपकी तख्लीक का यही मकसद है कि आप सैर करें और शिकार करते फिरें। फिर आपकी सवारी घोड़े की ज़ैन से भी यही आवाज़ आने लगी। सो इस तरह से आप मुतवज्जे इल्लाह हो गए कि कल्ब नूर बातनी से मुनव्वर हो गया। इसके बाद आप तख्त व ताज को खैरबाद कहकर सहरा बसहरा गिरिया उजारी करते हुए नीशापुर के कुर्ब जवार में पहुंचकर एक तारीख और बयाना कार में मुकम्मल 9 साल तक इबादत में मसरूफ़ रहे। इस दौरान हर जुमा को लकड़ियाँ जमा करके फ़रोख्त कर देते और जो कुछ मिलता आधा राह मौला में दे देते और बाकी मांदा रकम से रोटी ख़रीद कर नमाज जुमा अदा करते। जब आवाम को आपके मरातब का सही तरह से अंदाज़ा हो गया तो आपने उस गार को खैरबाद कहकर मक्का मुअज़्ज़मा का रुख किया। इसके बाद एक मरतबा शेख अबू सईद रहमतुल्लाह अलैह ने उस गार की ज़ियारत करके फ़रमाया कि अगर ये गार मुश्क से लबरेज़ कर दिया जाता तो तब भी इतनी खुशबू न होती जितनी एक बुज़ुर्ग के चंद रोज़ क़याम से यहाँ से आ रही है। जब आपने बलख की सल्तनत को खैरबाद कहा था तो उस वक्त आपका एक छोटा बच्चा था। उसने जवानी में अपनी वालदा से पूछा कि मेरे वालिद कहाँ हैं। तो वालदा ने पूरा वाक़या बयान करने के बाद बताया कि वो इस वक्त मक्का मुअज़्ज़मा में मुकीम हैं। इसके बाद आपके उस लड़के ने पूरे शहर में मनादी करा दी कि जो लोग मेरे हमरा सफ़र पर चलना चाहें वो चलें, वो फ़्री मेरी तरफ़ से हज करेंगे और उनके हज के पूरे अखराजात मैं ख़ुद बर्दाश्त करूँगा। ये मनादी सुनकर तकरीबन 4000 अफराद आपके साथ चलने पर तैयार हो गए, जिनको वो लड़का अपने हमरा लेकर वालिद के दीदार की तमन्ना में काबतुल्लाह पहुँच गया। जब उसने मशाइख़ हरम से अपने वालिद के मुतल्लिक़ दरियाफ़्त किया तो उन्होंने कहा कि वो तो हमारे मुर्शिद हैं और इस वक्त वो जंगल से लकड़ियाँ लेने गए हैं ताकि फ़रोख्त करके अपने और हमारे खाने का इंतज़ाम करें। ये सुनते ही लड़का जंगल की जानिब चल पड़ा और एक बूढ़े को सर पर लकड़ियों का बोझ लादे देखा। फ़ारत मोहब्बत से वो बेताब हो गया, लेकिन बतौर सआदतमंदी और नावाकफ़ियत के खामोशी के साथ आपके पीछे पीछे बाज़ार पहुँच गया। हज़रत जब बाज़ार पहुँचे तो वहाँ आपने आवाज़ लगाई कि कौन है जो पाकीज़ा माल के अवज़ पाकीज़ा माल ख़रीदे।
یہ سن کر ایک شخص نے روٹیوں کے عوض لکڑیاں خرید لیں۔ آپ وہ روٹیاں لے کر اپنے ارادت مندوں کے سامنے لا کر رکھ دیں اور خود نماز میں مشغول ہو گئے۔ آپ اپنے ارادت مندوں کو ہمیشہ یہ ہدایت فرماتے کہ کبھی کسی عورت یا بے ریش لڑکے کو نظر بھر کر نہ دیکھنا، اور خصوصاً اس وقت بہت محتاط رہنا جب ایام حج کے دوران کثیر عورتیں اور بے ریش لڑکے جمع ہو جاتے ہیں، اور تمام افراد اس ہدایت کے پابند رہتے۔ آپ اپنے مریدوں کے ہمراہ حالت طواف میں تھے کہ آپ کا وہی لڑکا سامنے آ گیا۔ محبت پدری نے جوش مارا اور بے سختہ آپ کی نگاہیں اس پر جم گئیں۔ فراغت طواف کے بعد آپ کے ارادت مندوں نے عرض کی کہ اللہ آپ کے اوپر رحم فرمائے، آپ نے جس بات سے ہمیں باز رہنے کی ہدایت کی تھی اس میں تو آپ خود ملوث ہو گئے، کیا آپ اس کی وجہ بیان کر سکتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ یہ بات تو تمہارے علم میں ہی ہے کہ جب میں بلخ کا بادشاہ تھا اور میں نے بلخ کو چھوڑا تو اس وقت میرا ایک چھوٹا سا بیٹا تھا، اور مجھے یقین ہے کہ وہی بچہ ہے جو مجھے آج ملا ہے۔ پھر اگلے دن آپ کا ایک مرید جب بلخ کے قافلے کی تلاش کرتا ہوا وہاں پہنچا تو دیکھا کہ وہی لڑکا خیمہ میں ایک کرسی پر بیٹھا ہوا تلاوت قرآن مجید کر رہا ہے۔ جب آپ کے لڑکے نے آپ کے مرید سے آمد کا مقصد دریافت کیا تو مرید نے سوال کیا کہ آپ کس کے صاحبزادے ہیں؟ یہ سنتے ہی اس لڑکے نے روتے ہوئے کہا کہ میں نے اپنے والد کو نہیں دیکھا، لیکن کل ایک بوڑھے لکڑہارے کو دیکھ کر یہ محسوس ہوا کہ شاید یہی میرے والد ہیں، اور اگر میں ان سے کچھ پوچھ گچھ کرتا تو یہ اندیشہ تھا کہ وہ فرار ہو جاتے، کیونکہ وہ گھر سے فرار ہو گئے تھے، اور ان کا اسم گرامی ابراہیم بن ادھم ہے۔ یہ سن کر مرید نے کہا کہ چلیے میں آپ کی ان سے ملاقات کرا دوں۔ وہ اپنے ہمراہ آپ کی بیوی اور اس بیٹے کو لے کر بیت اللہ میں داخل ہو گیا۔ جس وقت بیٹے کی نظر آپ پر پڑی تو فرط محبت سے بے تاب ہو گئے، دونوں باپ بیٹا لپٹ گئے اور روتے روتے بے ہوش ہو گئے۔ ہوش میں آنے کے بعد جب حضرت ابراہیم بن ادھم رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا کہ تمہارا دین کیا ہے تو بیٹے نے جواب دیا اسلام۔ پھر سوال کیا کہ کیا تم نے قرآن کریم پڑھا ہے؟ لڑکے نے اس بات میں جواب دیا۔ پھر پوچھا کہ اس کے علاوہ اور بھی کچھ تعلیم حاصل کی ہے؟ لڑکے نے کہا جی کی ہے۔ یہ سن کر فرمایا کہ الحمدللہ۔ اس کے بعد جب آپ جانے کے لیے اٹھے تو بیوی اور بچے نے اصرار کر کے آپ کو روک لیا، جس کے بعد آپ نے آسمان کی طرف چہرہ اٹھا کر کہا کہ یا الہی اغثنی۔ یہ کہتے ہی آپ کے صاحبزادے زمین پر گر پڑے اور فوت ہو گئے۔ جب ارادت مندوں نے سبب دریافت کیا تو فرمایا کہ جب میں بچے سے ہم آغوش ہوا تو وہ پورے جذبات اور فرط محبت سے بے تاب ہو گیا تھا، اور اسی وقت ندا آئی کہ ہم سے دوستی کا دعویٰ کرتے ہو اور دوسروں سے محبت رکھتے ہو۔ یہ ندا سن کر میں نے عرض کی کہ ہم دونوں میں سے کسی ایک کو مولا تو لے لے۔ چنانچہ لڑکے کے حق میں دعا قبول ہو گئی۔ ایک مرتبہ لوگوں نے سوال کیا کہ آپ نے سلطنت کو کیوں خیر باد کہا؟ فرمایا کہ ایک دن آئینہ لیے ہوئے میں تخت شاہی پر متمکن تھا تو اس وقت مجھے خیال آیا کہ نہ تو میرے پاس طویل سفر کے لیے زیادہ راہ ہے اور نہ ہی کوئی حجت و دلیل ہے، جبکہ میری آخری منزل تو قبر ہے اور حاکم بھی عادل و منصف ہے۔ بس یہ خیال آتے ہی میرا دل بجھ سا گیا اور مجھے سلطنت سے شدید نفرت ہو گئی۔ پھر فرمایا کہ جس کو 3 حالتوں میں دل جمی حاصل نہ ہو تو سمجھے کہ اس کے اوپر باب رحمت بند ہو چکا ہے۔ اول تلاوت کلام مجید کے وقت، دوم حالت نماز میں، اور سوم ذکر و فکر اور شغل عبادت کے وقت۔ اور عارف کی شناخت بھی یہی ہے کہ وہ ہر شے میں حصول عبرت کے لیے غور و فکر کرے۔ آپ اکثر یہ فرمایا کرتے تھے کہ میں نے ایک غلام خرید کر جب اس کا نام دریافت کیا تو اس نے جواب دیا کہ غلام کا کیا نام ہے، آپ جس نام سے پکاریں اس کا وہی نام ہے۔ پھر میں نے اس سے سوال کیا کہ تم کیا کھاتے ہو؟ غلام نے جواب دیا کہ جو آقا کھلا دے۔ میں نے پھر پوچھا کہ تمہاری خواہش کیا ہے تو اس نے جواب دیا کہ جو آپ کی خواہش ہے۔ غلام کو ان چیزوں سے کیا پرواہ؟ یہ سن کر میں نے سوچا کہ کاش میں بھی اپنے مولا کا یوں ہی اطاعت گزار بندہ ہوتا تو کتنا بہتر تھا۔ کسی نے پوچھا کہ آپ کے اوقات کن مشاغل میں گزرتے ہیں تو فرمایا کہ میرے پاس 4 سواریاں ہیں۔ جب نعمت حاصل ہوتی ہے تو شکر کی سواری پر اس کے سامنے جاتا ہوں، جب فرما برداری کرتا ہوں تو خلوص کی سواری پر سامنے آ جاتا ہوں، اور جب معصیت کا مرتکب ہوتا ہوں تو ندامت اور توجہ کی سواری پر حاضر ہوتا ہوں، اور جب مصائب میں مبتلا ہوتا ہوں تو صبر کی سواری سے کام لیتا ہوں،
حضرت ابراہیم بن ادم رضی اللہ تعالی عنہ تخت شاہی چھوڑنے کے بعد کچھ عرصہ انگوروں کے باغ میں مالی کا کام بھی کرتے تھے۔ ایک مرتبہ وہاں سے ایک فوجی کا گزر ہوا تو اس نے انگور مانگے۔ آپ نے فرمایا کہ مالک نے مجھے اجازت نہیں دی۔ سپاہی نے کوڑے مارنا شروع کر دیے۔ آپ نے اپنا سر جھکا لیا اور کہا کہ اس سر کو خوب مارو، اس نے کافی عرصہ تک اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی ہے۔ فوجی تھک ہار کر چلا گیا۔ پرہیزگاری میں حضرت ابراہیم بن ادم رضی اللہ تعالی عنہ کی منزل بہت اوپر تھی۔ آپ فرماتے کہ روزی کو پاک رکھو۔ اگر تم دن کو روزہ رکھو اور رات کو قیام بھی نہ کر سکو تو اس میں اتنا نقصان نہیں جتنا نقصان ناپاک روزی کھانے میں ہے۔ حضرت ابراہیم بن ادم رضی اللہ تعالی عنہ اکثر دعا مانگا کرتے تھے کہ خدایا مجھے اپنی نافرمانی کی ذلت سے نکال کر اپنی تابعداری کی عزت کی طرف منتقل کر دے۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ ہمیں بھی حضرت ابراہیم بن ادم رضی اللہ تعالی عنہ جیسا ذوق و شوق عطا فرمائے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔